محدثین نے جو اس پر کتابیں لکھی ہیں، جیسے علامہ ابن حجر مکی، ملا علی قاری اور علامہ ابن کثیر، ان کی کتابیں ہیں باقاعدہ میلاد منانے کے اوپر، انہوں نے اس کے اندر بھی اعمال بیان کی. اب وہ اعمال کیا ہیں؟ جیسے مثال کے طور پہ بطور خاص جو میلاد مبارک کا دن ہے یعنی 12ویں شریف، یا اس کے جو 12 دن ہے یا پورا مہینہ، بطور خاص میلاد مبارک منانے کے لیے صدقہ و خیرات کیا جائے اور اچھے کپڑے پہنے جائیں، درود شریف کی کثرت کی جائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر مبارک کا اہتمام کیا جائے، حتی الامکان آپ کی مبارک سنتوں پر عمل کی کوشش کی جائے، گناہ کے کاموں سے اجتناب کیا جائے، تلاوت قرآن کی کثرت کی جائے. اب اس میں صرف وہ جو کپڑے نئے ہوئے ہیں وہ ایک جدا، بقیہ ساری چیزیں محدثین نے بیان فرمائی ہیں، یعنی صدقہ ہے، نماز ہے، تلاوت قرآن ہے، خوشی کا اظہار ہے، نعت پاک پڑھنا بھی ہے، سننا بھی ہے، یہ بھی اس کے اندر آ جاتا ہے، میلاد کے جلوس میلاد کے اندر شرکت کرنا یہ بھی آ جاتا ہے.